बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बदकिस्मती से पाकिस्तान में आज 74 बरस गुजरने के बावजूद भी एक ऐसा तबका मौजूद है जिन्हें पाकिस्तान की आज़ादी किसी तौर पर हज़म नहीं हुई। ये एक बहुत छोटा सा तबका है, लेकिन बाज़ ऐसी अहम तरीन पोजीशंस के ऊपर मौजूद है कि ये अक्सर व बेशतर पाकिस्तान की नौजवान नस्ल के जहनों में कन्फ्यूजन पैदा करने की कोशिश करता है, और मकसद इनका होता है सिर्फ़ और सिर्फ लाइम लाइट में रहना, सिर्फ़ और सिर्फ बहस बढ़ाते रहना, सिर्फ़ और सिर्फ अपनी अहमियत का एहसास दिलाते रहना, और सिर्फ किसी मामले पर ख़ुद को रेलिवेंट ज़ाहिर करने की कोशिश करना। और ख़ास तौर पर इमरान खान मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के बुग़्ज़ में यह तबका इतना आगे निकल चुका है, और इसके जो बड़े थे, उन्होंने इसी तरह से कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के ख़िलाफ़ भी उनके हवाले से बेशुमार किस्म की कन्फ्यूजन जो है वो फैलाई थी। और अब भी जब कभी इस किस्म के कौमी दिन आते हैं पाकिस्तान की तारीख़ में, चाहे वो 14 अगस्त हो, 23 मार्च हो या फिर 6 सितंबर हो, इस किस्म का तबका सोशल मीडिया हो या दीगर मीडिया उसके ऊपर लठ लेकर पाकिस्तानी कौम के इन दिनों के पीछे, जो कि दिन पाकिस्तानी कौम को जोड़ते हैं, उनके पीछे पड़ जाता है और कन्फ्यूजन पैदा करने की कोशिश करता है। कभी वो क़याम पाकिस्तान के ऊपर सवालात उठाते हैं, कभी वो कहते हैं कि आज़ादी से हमें क्या हासिल हुआ, कभी वो पाकिस्तान की आज़ादी को किसी साजिश का नतीजा करार देते हैं, और कभी वो ये कहते हैं कि क्या पाकिस्तान तो 14 अगस्त को बना था, लेकिन पाकिस्तान तो 15 अगस्त को बना था, लेकिन इसका यौम आज़ादी 14 अगस्त को क्यों मनाया जाता है। इस किस्म के तमाम सवालों के जवाबात हैं वो देने के लिए कुछ अहम तरीन तहकीकात हम आपके सामने रख रहे हैं, और हम आपको बताएंगे कि क्या पाकिस्तान 15 अगस्त को आज़ाद हुआ और हमारा जश्न आज़ादी 14 अगस्त को क्यों मनाया जाता है। और जिन्ना से, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से लेकर इमरान खान तक, ये जो तबका है जिसे मैं खूनख्वार लिबरल तबका कहता हूँ, ऐसा तबका जो बज़ाहिर ख़ुद को लिबरल कहता है, लेकिन लिबरलिज़म इनके दूर से भी नहीं गुजरा और इंतहाई बुग़्ज़ का शिकार ये तबका है। हम ये तहकीकात आपके सामने रखते हैं, और इस तहकीकात में हमने जनाब मदद ली है मशहूर मौर्रख और तहकीक मौर्रख भी और मुहक्किक भी जनाब अकील अब्बास जाफ़री के बाज़ आर्टिकल से। जनाब, तो कुछ मामला यूँ है कि हुकूमत बरतानिया ने यह तो ऐलान किया था कि पाकिस्तान और इंडिया दोनों एक ही वक्त यानी 15 अगस्त 1947 को 07 पर यानी रात 12 बजे आज़ाद होंगे, मगर मसला ये हुआ कि लॉर्ड माउंटबेटन को 14 और 15 अगस्त 1947 की दरमियानी शब नई दिल्ली में इंडिया की आज़ादी का ऐलान करना था, मुंतखब हुकूमत को इक़्तिदार मुंतकिल करना था और ख़ुद आज़ाद इंडिया के पहले गवर्नर जनरल का ओहदा संभालना था। मसले का हल ये निकाला गया कि लॉर्ड माउंटबेटन 13 अगस्त 1947 को कराची तशरीफ़ लाएं और 14 अगस्त 1947 की सुबह पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली से खिताब करते हुए इंतकाल इक़्तिदार की कार्रवाई मुकम्मल करें, और यह ऐलान करें कि इस रात यानी 14 और 15 अगस्त 1947 की दरमियानी शब पाकिस्तान एक आज़ाद ममलिकत बन जाएगा। तो दोस्तों, इस तरह से फिर रेलिवेंट तो हो गया 14 अगस्त भी, क्योंकि दस्तूर साज असम्बली का इजलास उसी दिन हुआ। उसी दिन जनाब इंतकाल इक़्तिदार की कार्रवाई भी मुकम्मल की गई, और महज रस्मी तौर पर जो है वो कहा गया कि रात को जो इसका ऐलान किया जाएगा कि ये कार्रवाई मुकम्मल होगी। खैर, ऐसा ही हुआ। 13 अगस्त 1947 को लॉर्ड माउंटबेटन कराची तशरीफ़ लाए, और उस रात कराची के गवर्नर जनरल हाउस में उनके एजाज़ में एक इशाइया दिया गया, जिससे खिताब करते हुए मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया कि ये एक नहायत अहम और मुनफरिद मौका है। आज इंडिया के लोगों को मुकम्मल इक़्तिदार मुंतकिल होने वाला है, और 15 अगस्त 1947 को मुकर्रर दिन 2 आज़ाद और ख़ुद मुख्तार ममलिकतें पाकिस्तान और इंडिया मार्ज़ वजूद में आ जाएंगी, और हुकूमत के इस फैसले से वो आला और अरफा नस्बुल-ऐन हासिल हो जाएगा जो दौलत मुश्तरका के क़याम का वाहिद मकसद करार पाया था। और फिर जनाब अगले रोज़ जुमेरात 14 अगस्त 1947 के मुताबिक 26 रमज़ानुल मुबारक 1366 हिजरी की सुबह 9 बजे कराची की मौजूदा सिंध असम्बली बिल्डिंग में पाकिस्तान की दस्तूर साज असम्बली का खसूसी इजलास शुरू हुआ। यानी 13 अगस्त को उन्होंने ऐलान किया, 14 को यह इजलास हुआ, और सुबह से इमारत के सामने पुरजोश अवाम जमा थे। जब पाकिस्तान के नामजद गवर्नर जनरल मोहम्मद अली जिन्ना और लॉर्ड माउंटबेटन एक मखसूस बग्गी में सवार असम्बली हाल पहुंचे, तो अवाम ने पुरजोश नारों और तालियों से उनका इस्तकबाल किया। असम्बली की तमाम तर जो नशिस्तें हैं वो पुर थीं। जनाब, ये इस तरह से पता चलता है कि दस्तूर साज असम्बली का जो इजलास है वो तो जनाब मुनक्किद होता है 14 अगस्त को, उसी दिन कार्रवाई भी मुकम्मल की जाती है, लेकिन रस्मी तौर पर ऐलान क्योंकि जो हुकूमत बरतानिया है वो कर चुकी थी कि 14 और 15 की दरमियानी शब होगा, तो बाकी ऐलानात रेडियो से और दीगर जो कार्रवाई है वो रात के वक्त ही मुकम्मल होती है। उसकी कुछ तफसीलात भी जनाब आपके सामने हम रखते हैं, और उसके बाद आप ये खुद फैसला कीजिएगा। अच्छा, लॉर्ड माउंटबेटन
کہ اعلان آزادی کے مطابق 14 اور 15 اگست 1947 کی درمیانی شب رات 12 بجے دنیا کے نقشے پر ایک آزاد اور خود مختار اور دنیا اسلام کی سب سے بڑی مملکت کا اضافہ ہوا، جس کا نام تھا پاکستان۔ اسی وقت لاہور، پشاور اور ڈھاکہ سے پاکستان براڈ کاسٹنگ سروس سے پاکستان کی آزادی کا اعلان ہوا۔ اس سے قبل 14 اور 15 اگست 1947 کی درمیانی شب لاہور، پشاور اور ڈھاکہ اسٹیشن سے رات 11 بجے آل انڈیا ریڈیو سروس نے اپنا آخری اعلان نشر کیا تھا۔ تو دوستو، یہ تو پھر معاملہ ہو گیا طے کہ 14 اگست کو دستور ساز اسمبلی کا اجلاس ہوا، 13 اگست کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن تشریف لائے، لیکن باقاعدہ طور پر انتقال اقتدار کی جو رسمی طور پر جو اعلان ہے وہ رات کو 14 اور 15 کی درمیانی شب ہوا، جس کو اسی لیے کچھ لوگ جو ہے وہ 15 اگست گردانتے ہیں۔ لیکن ہوا کیا آخرکار؟ پھر یہ 14 اگست کا جو دن ہے یہ ہم جشن آزادی کے طور پر کیوں مناتے ہیں؟ یہ سوال جو نوجوان نسل کے ذہنوں میں پیدا کرنے کی آج کے کچھ خونخوار لبرل کچھ کنفیوژن پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں، اس کو جناب دور کرنے کی ہم کوشش کرتے ہیں تحقیقات کی مدد سے۔ معاملہ کچھ یوں ہے جناب کہ جب تحقیق کی جائے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ جناب پاکستان کے جو پہلے وزیر اعظم تھے خان لیاقت علی خان، ان کی کیبنٹ تھی، اور اس کیبنٹ کے اندر یہ معاملہ جو ہے وہ سب سے پہلے آیا۔ اور اس معاملے کے اندر جناب جو تحقیقات سے پتہ چلتا ہے کہ فائلوں کا جو مختلف مطالعہ کیا ہے ان جو ہمارے محقق ہیں عقیل عباس جعفری صاحب نے، ان کی اس تحقیق کے مطابق منگل 29 جون 1948 کو کراچی میں وزیر اعظم نوابزادہ لیاقت علی خان کی زیر صدارت کابینہ کا ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں وزیر خارجہ، وزیر مواصلات، قانون و محنت، وزیر مہاجرین و آبادکاری، وزیر خوراک، زراعت و صحت اور وزیر داخلہ اطلاعات اور نشریات موجود تھے۔ اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان کے پہلے یوم آزادی کی تقریبات 15 اگست 1948 کی بجائے 14 اگست 1948 کو منائی جانی چاہیے۔ جناب قائد اعظم بھی حیات تھے، جناب وہی لوگ موجود تھے جنہوں نے پاکستان بنایا تھا، پاکستان کے قیام کی جد و جہد کی تھی، پاکستان کے پہلے وزیر اعظم تھے، پاکستان میں جمہوری حکومت تھی، پاکستان کی پہلی کیبنٹ تھی۔ کسی فوجی مارشل لاء کے اندر یہ فیصلہ نہیں کیا گیا، جو کہ کنفیوژن ایک پھیلانے کی کوشش کی جاتی ہے، جو کہ خونخوار جو لبرل ہیں وہ کہتے ہیں کہ شاید ایوب دور میں یہ سارے معاملات تبدیل کیے گئے۔ لیکن ریکارڈ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قائد اعظم کی زندگی میں ہی نوابزادہ لیاقت علی خان کی کیبنٹ کے اندر یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ پاکستان کی آزادی کی جو سب سے پہلی تقریب ہے، پہلا یوم آزادی، وہ 14 اگست 1948 کو ہوگا۔ اچھا، وزیر اعظم لیاقت علی نے کابینہ کو یہ بھی بتایا کہ یہ فیصلہ حتمی نہیں ہے اور یہ معاملہ گورنر جنرل کے علم میں لائیں گے، اور جو بھی حتمی فیصلہ ہوگا وہ جناح کی منظوری کے بعد ہوگا۔ اور پھر جناب جس فائل کا نمبر اس میں جو درج ہے CF 48/196 اور کیس نمبر 393 5448، اس کے مطابق جناب معزز وزیر اعظم نے یہ ذمہ داری سنبھالی ہے کہ وہ قائد اعظم کو یہ تجویز پہنچائیں کہ ہماری یوم آزادی کی تقریبات 15 اگست کی بجائے 14 اگست کو منائی جایا کریں۔ اچھا، اب اس فائل میں یہ تحریر نہیں ہے کہ اس کا محرک کون تھا ان کے مطابق، لیکن بہرحال تجویز یہ ہماری تحقیقات کے مطابق اس لیے سامنے آئی کہ دو ملک پاکستان اور بھارت آزاد ہوئے، اور پاکستان کے اندر دستور ساز اسمبلی کا اجلاس بھی 14 اگست کو ہوا، تقریب بھی 14 اگست کو ہوئی، لارڈ ماؤنٹ بیٹن بھی 14 اگست کو پاکستان تشریف لائے، قائد اعظم نے بھی 14 اگست کو تقریر کی۔ سارے معاملات جب 14 اگست کو ہوئے تو رسمی طور پر صرف 15 اگست کی رات جو ہے وہ اس کا اعلان کیا گیا ریڈیو سے۔ تو ایک ڈفرینشیٹ یعنی کہ ایک قسم کا جو ہے وہ دن علیحدہ سے مقرر کرنے کے لیے، کیونکہ بھارت بھی اپنی یوم آزادی 15 اگست کو مناتا تھا، اور وہاں پر تو خیر یہ سارا معاملہ ہوا ہی 15 اگست کو۔ 15 اگست کو ان کی دستور ساز اسمبلی کا اجلاس ہوا، 15 اگست کو ساری جو رسمی کارروائی ہے وہ آگے بڑھی، اور 15 اگست کو انتقال اقتدار کی کارروائی مکمل ہوئی، جبکہ پاکستان میں یہ کارروائی 14 اگست کو مکمل ہو گئی تھی۔ اچھا، اب اس فائل کے مطابق 15 کی بجائے 14 اگست کو منائے جانے کے حق میں دلائل بھی پیش کیے گئے، اور کارروائی کے آخر میں بریکٹ میں یہ تحریر ہے کہ قائد اعظم نے اس تجویز کو منظور کر لیا ہے، اور پھر جناب اس برس جو ہے وہ پاکستان کا پہلا یوم آزادی 14 اگست 1948 کو منایا گیا، اور اس کے بعد سے لے کر آج تک 74 برس گزرنے کے بعد پاکستان کا یوم آزادی 14 اگست 1948 کو منایا جاتا ہے، اور یہ راسخ ہو چکا ہے تمام نوجوان نسل کے ذہنوں میں کہ پاکستان 14 اگست کو آزاد ہوا۔ اب میرا نہیں خیال کہ اس کے اندر کسی قسم کی کوئی کنفیوژن پیدا کی جائے، اس حد تک بات درست ہے کہ حکومت برطانیہ نے اعلان کیا تھا کہ 15 اگست کو دونوں
ممالک آزاد ہوں گے، لیکن رسمی کارروائی جب پاکستان میں 14 اگست کو جو باقاعدہ طور پر مکمل ہو گئی اور جو انتقال اقدار کا پلان تھا وہ مکمل ہو گیا، لارڈ ماؤنٹ بیٹن 13 اگست کو آئے، 14 اگست کو دستور ساز اسمبلی جو کہ جمہوری نقطہ نظر سے اہم ترین ہوتی ہے اس کا اجلاس بھی 14 اگست کو ہوا، اور اس کے بعد پھر قائد اعظم محمد علی جناح سے لے کر عمران خان تک جتنے بھی حکمران آئے ان تمام حکمرانوں کے دور میں یہ 14 اگست کو جشن آزادی منایا جاتا رہا۔ لیکن عمران خان کے بکس کے اندر گزشتہ 3 برسوں سے ایک مرتبہ پھر، جن کو میں ویلے کالم نگار، وڈے دانشور اور ملازم اینکر کہتا ہوں، انہوں نے پھر، کیونکہ ان کا دل نہیں چاہتا جشن آزادی منانے کا، ان کا دل خوش نہیں ہوتا ہے اس آزادی کے اوپر، وہ پاکستان کے خلاف بات کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے اداروں کے خلاف بات کرنا چاہتے ہیں، عمران خان کے خلاف اپنا بکس نکالنا چاہتے ہیں۔ اس لیے اس بکس کو کس طرح سے نکالیں، اپنے آپ کو کیسے جو ہے وہ ریلیونٹ کریں، کیسے مشہور کریں، پھر وہ اس قسم کے معاملات سوشل میڈیا کے اوپر چھیڑ دیتے ہیں کہ پاکستان تو جناب 14 اگست کو نہیں 15 اگست کو آزاد ہوا تھا، پاکستان کا یوم آزادی آپ 14 اگست کو کیوں مناتے ہیں؟ تو ناظرین، یہ ہے وہ تمام تر کنفیوژن، اور ان لوگوں کو اس بات کی کوئی فکر نہیں، کیونکہ انہیں نہیں پتا کہ آزادی ایک بہت بڑی نعمت ہے اور اس کی جتنی بھی قدر کی جائے کم ہے، لیکن ہر سال وہ آزادی کے اس موقع کے اوپر ہماری نوجوان نسل کے ذہنوں کو جو ہے وہ پراگندہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، سازش کرتے ہیں تاکہ پاکستان کی سالمیت کے اوپر، پاکستان کے قیام کے اوپر سوالات اٹھائے جا سکیں۔ امید ہے کہ آپ سب پاکستانی سیسا پلائی دیوار ثابت ہوں گے، ان سب کا مقابلہ کریں گے اور جشن آزادی جوش و خروش سے مناتے رہیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔